بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میت کے پاس قرآن کی تلاوت کرنا کیسا ہے؟ یعنی کوئی آدمی مر جائے پھر اس کے پاس بیٹھ کر قرآن پڑھنا جائز ہے یا نہیں، کیا مسئلہ ہے؟ جواب، جیسا کہ فتاوی شامی میں، فتاوی عالمگیری میں، ان کے علاوہ بہت سی کتابوں میں مسئلہ آپ کو ملے گا، جواب مل جائے گا۔ مختصر جواب یہ ہے کہ جب تک میت کو غسل نہیں دیے ہیں تب تک اس کے پاس قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے۔ میت سے دور ہٹ کر، جیسے میت کسی کونے میں ہے، آپ کسی دوسرے کونے میں قرآن پڑھتے ہیں، یا میت ایک کمرے میں ہے، آپ دوسرے کمرے میں، یا میت سے دور ہٹ کر قرآن پڑھ رہے ہیں، پھر کوئی دقت نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن میت کے پاس نہیں پڑھ سکتے جب تک میت کو غسل نہیں دیا گیا ہے۔ اور میت کو جب غسل دے دیا جائے گا، میت کو نہلا دیا جائے گا، اس کے بعد آپ اس کے پاس بیٹھ کر قرآن پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے۔